from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. साहिबों, कैंटोनमेंट की बोर्ड के इलेक्शन में पीटीआई जो बहुत थोड़े से मार्जिन के साथ इलेक्शन जीती है, वो इनकी आंखें खोलने के लिए काफ़ी है. इनको चाहिए कि अब आंखें खोल लें. ये बहुत बड़ा इशारा है. मैं इस इलेक्शन से आने वाले मुल्क की इंतखाबात को देखना चाहता हूं कि यहाँ से क्या मैसेज मिल रहा है. अच्छा, इससे पहले कि मैं उधर जाऊं, मैं चाहता हूं आपकी तवज्जो इस तरफ लेके जाऊं. एक बात मैं आपसे बताना चाहता हूं, उसको जहन में रखिएगा तो बात करना पूरे सिस्टम के लिए आसान होगा. देखिए, ये हकीकत है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा रकबे के लिहाज से बलूचिस्तान है. पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा आबादी के लिहाज से पंजाब है. पाकिस्तान का सबसे छोटा सूबा आबादी के लिहाज से बलूचिस्तान है. अगर बलूचिस्तान, सिंध, केपी मिलकर भी चाहें तो उनकी इतनी सीटें नहीं हैं कि वो हुकूमत बना सकें. और जमहूरियत तो गेम ही नंबर्स का है कि 4 के मुकाबले में जिसके 5 होंगे वो जीतेगा. और हमारे यहाँ तो ये कानून है कि कातिल, सियासी बदमाश अगर जेल में मुकीम हो तो वो वहाँ से बैठ के इलेक्शन भी लड़ सकता है. ये हमारे यहाँ कानून है. अच्छा, अब ज़रूरी ये है कि कोई ऐसा निज़ाम लाया जाए जो जीतने वाले के लिए ये लाजिम करे कि हर सूबे से उसको एक ख़ास अमाउंट में वोट मिलने ज़रूरी हैं. ये मैं कंटोनमेंट बोर्ड के लिए नहीं बातें कर रहा हूँ, मैं आने वाले इलेक्शन की बात कर रहा हूँ कि हमारे यहाँ एक ऐसा सिस्टम होना चाहिए कि आपको ज़रूर जीतना हो. जैसे अमेरिका में भी ये कानून है कि आप छोटी सी भी उसमें, लेकिन आपके ख़ास मकदार में वोट लेना ज़रूरी है. नवाज शरीफ ये जानते थे कि हुकूमत तो पंजाब से मिलती है, अगर यहाँ से बात पहुँच जाए, लोग सपोर्ट कर दें तो हुकूमत मिल जाएगी. वो वहीं रहते थे, याशियाँ करते थे, लूटते थे और जहर घुलते थे, तो वो वहाँ पे खुश रहते थे. अच्छा, अब इस इलेक्शन में, ये कंटोनमेंट के बोर्ड के इलेक्शन में जो बात बड़ी ख़तरनाक सामने आई है वो ये है कि नून लीग का वोट अभी तक मौजूद है. अच्छा, हैरत की बात यह है कि सब कुछ आंखों से देखने के बाद, कानों से सुनने के बाद, सबूत देखने के बावजूद भी लोग करप्ट लोगों की हिमायत पर तैयार हैं. इसको क्या कहेंगे आप? ऐसा क्यों है, ये सोचिए. देखिए, करप्शन एक नशा है जो बहुत मुश्किल से दूर होता है. बकौल हसन निसार के कि इस पूरी सोसाइटी को तेजाब से धोना पड़ेगा. अच्छा, करप्शन, अगर आप 6 महीने किसी आदमी को करप्शन लगाए ना, 6 महीने से साल भर तक में वो बड़ा ज़बरदस्त करप्ट हो जाएगा. पीपल्स पार्टी और नून लीग ने 30 साल तक ये इंजेक्शन करप्शन के लगाए लोगों के जहनों में, और उस सोसाइटी ने इस बात को कबूल कर लिया है कि करप्शन इज ए नॉर्म ऑफ द सोसाइटी. ये नॉर्मल सी बात है सोसाइटी में. और उसका सबूत क्या है? टीवी पे एक गवर्नर बलूचिस्तान के कह रहे थे कि मैंने करप्शन की है और देखिए मैं आज गवर्नर लगा हूं. एक सियासतदान कह रहा था साइन डिग्री तो डिग्री होती है बाबा, जाली हो, नकली हो कि असली हो. और एक पॉलिटिशियन टीवी पे बैठ के कह रहा था करप्शन करना हमारा हक है. तो ये माशरा है. अब आप सोचिए कि ये पार्लिमानी तर्ज जमहूरियत जो है वो आपको कहां लेके जा रही है. इसकी जगह एक ऐसा सदारती निज़ाम होना चाहिए जो सबकी नुमाइंदगी को ज़्यादा अहमियत दे और सिर्फ एक ही सूबे से जीत जाने के बाद आप गवर्नमेंट ना फॉर्म कर सकें, सबकी मर्जी हासिल हो. जैसे सदारती वोट में सदर को पूरी आवाम के वोट हासिल होते हैं. इस पे कई दफ़ा बात कर चुके हैं, फिर करेंगे. अच्छा, अब आइए जल्दी से कि इस इलेक्शन से पीटीआई को क्या नुकसानात हैं और क्या सीखना चाहिए. पीटीआई के पास एक बहुत बड़ा कार्ड है, एक बहुत बड़ा पावर हाउस है जिसका नाम है इमरान खान. इसके बाद
ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. ٹکٹ دینے میں ہمیشہ غلطی کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد یہ کہہ کے جان چھڑا لیتے ہیں ہاں ٹکٹ دینے میں ہم سے غلطی ہوئی. ایک بات. دوسری بات, ریاست مدینہ کی خواہش رکھتے ہیں اور کوئی نظریاتی ٹیم نہیں ہے, کوئی مبشر حسن عظیم طارق نہیں ان کے پاس جو لوگوں کی, ورکرز کی, لیڈرز جو ہوتے ہیں ان کی ٹریننگ کر سکے, ڈسکشن گروپس ہوں, سیمینارز ہوں اور ان کو بتایا جائے کہ تمہاری منزل کیا ہے, تمہیں ذہن میں کیا رکھنا ہے, ان کے تعمیر کی, ان کی سوچ کی جو ہے وہ کیسے تعمیر کی جائے. کوئی ایسا انتظام ہے؟ نہیں ہے. دیکھیے ہر کامیاب پارٹی میں جو بڑا ٹارگٹ لے کر آتی ہے, ٹھیک ہے نا, کسی ریولوشن کا لاتی ہے یا جیسے عمران خان لائے ہیں ریاست مدینہ کا, بہت میری جان قربان, بہت اچھی بات, ٹھیک ہے نا, اور سنسیئر بھی وہ ہیں, لیکن تمہارے پاس ٹیم تو ہے نہیں, اس طرف تو تم نے کبھی توجہ ہی نہیں دی. سارا سال کلاسز ہوتی ہیں, ذہنی طور سے تیار کیا جاتا ہے لوگوں کو. یہاں پہ کیا لوگ ہیں؟ یہاں پہ تو وہ لوگ ہیں جو ہوا کا رخ ہر وقت چیک کرتے رہتے ہیں کہ پارٹی میں رہنا ہے یا باہر چلے جانا ہے. ہر وقت یہ چیک کرتے رہتے ہیں. کوئی بھی سیکنڈ لیئر میں ایسا نہیں ہے جو اس بات پہ توجہ دیتا ہو. جس روز عمران خان کو کچھ ہو گیا تو یقین کیجئے یہ پارٹی سب سے پہلے تنکوں کی طرح بکھر جائے گی. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ آئندہ الیکشن میں کامیابی کے لیے, اور وہ خواب جو تم نے دیکھا ہے اور جس کی آپ چاہتے ہیں تعبیر ملے ریاست مدینہ, اس کے لیے کام کرنا پڑے گا. صرف تقریر سے کام نہیں چلے گا. عمران خان صاحب کے یہاں بھی آج کل ایک ہی حل ہے, تقریر اور تقریر. وہ گروپ کہاں ہیں؟ میں نے اور میرے ایک دوست ہیں ڈاکٹر صاحب, انہوں نے اکثر کچھ پلان بنائے اور میں نے یہاں پہ پی ٹی آئی کے ساتھیوں کو دیے, تو انہوں نے بہت دل سے مجھے اپریشیٹ کیا, میری صلاحیتوں کو اپریشیٹ کیا. اس کے بعد ڈنر کیا. اب وہ اپنے گھر کو گئے, میں اپنے گھر کو گیا. حسرت ان غنچوں پہ جو بن کھلے مرجھا گئے. اچھا, یہ حقیقت جانتے ہوئے کہ پنجاب کے بغیر آپ حکومت نہیں بنا سکتے. پنجاب میں ایک آدمی کو وزیر اعلیٰ بنا دیا جس کا چہرے پہ آپ ذرا غور سے دیکھیے, اس کے باڈی لینگویج سے, وہ بیچارہ خود پریشان رہتا ہے. وہ خود کہتا ہے, اس کا چہرہ کہہ رہا ہوتا ہے, میں نو کتنے پھنسا دیتا, مجھے کہاں بٹھا دیا, کہاں پھنسا دیا. وہ اب کب پرفارمنس دے گا؟ وہ کب وسیم اکرم بنے گا؟ یار اگر اس نے کچھ اچھے کام بھی کیے ہیں تو اگر اس کو ان اچھے کاموں کی تشہیر نہیں آتی, لوگوں کو بتانا نہیں آتا, تو بھی تو نااہلی ہوا نا بھائی. اب یہ کہہ کے کیا اس کو ڈیفینڈ کرنا کہ اچھے کام کیے بتانا نہیں آیا, تو یہی تو نااہلی ہے. اور کیا ہے؟ دعا کیجئے کہ دیکھیے آج جو حالات ہیں پاکستان کے, افغانستان کے, جس طرح سے بھارت دشمنی پہ اطلاع ہوا ہے, اور ساری دنیا میں تو آپ شروع سے ٹارگٹ ہیں since the inception of پاکستان. جب سے آزادی کے وقت سے دشمن ہیں سب لوگ. تو اس وقت ضرورت ہے کہ پارٹی بڑے پیمانے پہ جیتے, جبکہ وہاں پہ یہ ہو رہا ہے کہ ہر طرف ایک واویلا مچایا ہوا ہے. اور ایک صاحب کا ذکر ضرور میں کر جاؤں کہ جو شخص سب سے زیادہ شور مچاتا ہے پاکستان میں اور حکومت گرائیں گے, اس کو ایک سیٹ بھی نہیں ملی اس کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن میں ہیں. اس کو آپ ان لوگوں کو بے نقاب کیجئے, ان سے جان چھڑائیے. خدا کے واسطے عمران خان سے کہیے ایک نظریاتی بورڈ بنائے, لوگوں کی تربیت کرے. وہ وجی الدین, ریٹائرڈ جسٹس وجی الدین صاحب نے جوائن کیا تھا, ان کو اس کے کہنے پہ, جہانگیر ترین کے کہنے پہ عمران خان صاحب نے فارغ کر دیا. وہ ایک باپ کی حیثیت سے آئے تھے اور صحیح ڈائریکشن میں لے جانا چاہتے تھے, لیکن انہوں نے اس کے پیسے, اس سے مروب ہو کر اس کو ساتھ ہم سفر بنا لیا تھا اور ان کو نکال کے باہر کر دیا تھا. اور آج دیکھیے آپ کس چوراہے پہ کھڑے ہیں. آج پھر لوگوں کے پاس جانا پڑے گا, یار حکومت بنا, نیکسٹ الیکشن میں یار حکومت بنانی ہے, ووٹ دو. تو آپ کیا کام کر پائیں گے؟ پھر وہی رولا شروع ہو جائے گا. اگر 2/3 میجورٹی سے نہیں جیتے تو آپ نے پاکستان کی کوئی مدد نہیں کی, اور اس کے چانسز
بہت کم نظر آ رہے ہیں. وقت کی رفتار کہتی ہے ابھی بھی بدل لو شاید ایسا ہو جائے, آواز دے کے دیکھ لو شاید وہ مل ہی جائے, ورنہ عمر بھر کا سفر رائے گاں تو ہے. اگر آپ میری بات سے اتفاق کرتے ہیں تو تمام دوستوں کو اس کو شیئر کیجئے, بتائیے اور دعا کیجئے. میرا چینل ہے فائق صدیقی شو یوٹیوب پہ, اس پہ میری 400 کے قریب ویڈیوز ہیں. اگر آپ سبسکرائب کریں تو بڑی عنایت ہوگی. شکریہ. خدا حافظ.